آپ پاکستان کے کسی بھی شہر یا گاؤں میں ہوں یا پھر مشرق کے وسطی میں، علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی جدید نظام تعلیم کے ذریعے پہنچے گی آپ کے پاس۔ ایچ ای سی سے منظور شدہ، میٹرک سے پی ایچ ڈی تک معیاری تعلیم، مستحق طلبہ کے لیے تعلیمی وظائف۔ سیمسٹر خزاں 2017 میں داخلے جاری ہیں، داخلہ فارم ریجنل آفس سے حاصل کریں یا ڈاؤن لوڈ کریں یونیورسٹی ویب سائٹ سے www.aiou.edu.pk۔ ہمارا عزم معیاری تعلیم سب کے لیے۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سال میں دو مرتبہ داخلے پیش کرتی ہے۔ بہار سیمسٹر کے داخلے فروری اور مارچ کے دوران پیش کیے جاتے ہیں، جبکہ خزاں سیمسٹر کے داخلے اگست اور ستمبر کے دوران کیے جاتے ہیں۔ یونیورسٹی میں داخلوں کے بارے میں معلومات کے لیے آپ فروری اور اگست کے مہینوں میں قومی اخبارات کو وزٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ الیکٹرانک میڈیا یعنی ٹیلی ویژن پر بھی یونیورسٹی کا اشتہار ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی جدید نظام تعلیم کے ذریعے پہنچے گی آپ کے پاس۔ ایچ ای سی سے منظور شدہ، میٹرک سے پی ایچ ڈی تک معیاری تعلیم، مستحق طلبہ کے لیے تعلیمی وظائف۔ سیمسٹر خزاں 2017 میں داخلے جاری ہیں، داخلہ فارم ریجنل آفس سے حاصل کریں یا ڈاؤن لوڈ کریں یونیورسٹی ویب سائٹ سے www.aiou.edu.pk۔ ہمارا عزم معیاری تعلیم سب کے لیے۔ اگر آپ کے پاس انٹرنیٹ کی سہولت موجود ہے تو ہماری ویب سائٹ www.aiou.edu.pk کو ضرور وزٹ کیجیے۔ یہاں پر آپ کو داخلوں کے اشتہار کے علاوہ یونیورسٹی کے طریقۂ تدریس اور تمام کورسز کی معلومات بھی مل سکتی ہے۔ عزیز طلباء، علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کا نیٹ ورک ملک بھر میں پھیلا ہوا ہے۔ نئے داخلے کے لیے داخلہ فارم بہمائے پراسپیکٹس، یونیورسٹی کے ریجنل آفس یا ملک بھر میں قائم کردہ سیل پوائنٹ سے حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی ویب سائٹ سے بھی فارم ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ عزیز طلباء، جب آپ فارم حاصل کر لیں تو پہلا مرحلہ اس کو فل کرنے کا ہے۔ فارم فل کرنے سے پہلے پراسپیکٹس کا بغور مطالعہ کریں اور اس کے بعد فارم پر دی گئی ہدایات کو بھی پڑھیں۔ فارم کے آخری صفحے پر فارم پر کرنے کا طریقہ بطور سیمپل دیا گیا ہے، اس کو بھی پڑھ لیں تو آپ فارم کو صحیح طریقے سے فل کر پائیں گے۔ اگر آپ یونیورسٹی میں نیا داخلہ حاصل کر رہے ہیں تو حاصل کردہ فارم کو بہت احتیاط سے فل کریں۔ جہاں گروپ لکھا ہے وہاں آپ اپنے گروپ کا نام لکھیں گے، مثلا جنرل گروپ، میس کام، درس نظامی وغیرہ، یا کوئی بھی گروپ جس کا آپ انتخاب کریں۔ تمام گروپس کی معلومات پراسپیکٹس میں دی گئی ہے۔ گروپ کے خانے کو فل کرنا انتہائی ضروری ہے۔ پراسپیکٹس میں کورس اور ان کے کورس کی ساری تفصیلات دی گئی ہیں۔ ان خانوں کو فل کرنے سے پہلے اپنے پراسپیکٹس کا بغور مطالعہ کریں۔ آپ اپنے کورس کا نام اور کوڈ نمبر لکھیں گے۔ نیا داخلہ حاصل کرنے والے طلبہ کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے پوسٹل ایڈریس کے خانے کو ضرور فل کریں۔ اپنا پتہ صحیح اور مکمل لکھیں، کیونکہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی طلباء کو کتابیں، ٹیوٹر لیٹر، ڈیٹ شیٹ، رزلٹ اور باقی تمام معلومات اس پتے پر ارسال کرے گی۔ اس کے علاوہ اپنا موبائل نمبر ضرور لکھیے تاکہ آپ کو ایس ایم ایس کے ذریعے بھی معلومات دی جا سکیں۔ عزیز طلباء، ای میل کا لکھنا بھی انتہائی ضروری ہے۔ نئے داخلے کے لیے اپنی غیر تصدیق شدہ تصاویر اور تصدیق شدہ اسناد فارم کے ساتھ لفظ کریں۔ چالان فارم کو فل کرنے سے پہلے پراسپیکٹس میں دی گئی فیس کی معلومات کو ضرور پڑھ لیں، یہ انتہائی ضروری ہے۔ اگر آپ غلطی سے کم فیس لکھ دیتے ہیں تو آپ کا داخلہ نہیں ہوگا یا داخلے میں آبجیکشن کی وجہ سے تاخیر ہو سکتی ہے، لہذا فیس کی معلومات پڑھنے کے بعد ہی اس خانے کو فل کیا جائے۔ اب آپ کا داخلہ فارم مکمل ہو گیا ہے۔ آپ داخلہ فارم بہمائے فیس یونیورسٹی کی طرف سے نامزد کردہ بینکوں میں جمع کروا سکتے ہیں۔ نامزد کردہ برانچوں کی تفصیل پراسپیکٹس میں موجود ہے، اس کا بھی ضرور مطالعہ کیجیے۔ یاد رہے، میٹرک، ایف اے، بی اے کے علاوہ تمام اور بی ایس اور ایم اے کے مخصوص پروگراموں کے فارم اوپن میرٹ کی بنیاد پر فیس سمیت بینک میں ہی جمع ہوں گے۔ اگر بینک کا اہلکار آپ کو فارم واپس کر دیتا ہے تو داخلہ نہیں ہوگا۔ میرٹ کورسز کی معلومات
داخلہ اشتہار میں واضح طور پر دی جاتی ہے۔ صرف میرٹ کی بنیاد پر داخلے کی صورت میں داخلہ فارم بغیر فیس کے متعلقہ شعبے میں جمع ہوگا، جس کی فیس میرٹ لسٹ جاری ہونے کے بعد جمع کروائی جائے گی۔ اس کے لیے آپ فارم پوسٹ بھی کر سکتے ہیں یا خود آ کر جمع کروا سکتے ہیں۔ داخلہ فارم جمع کروانے کے تقریباً 2.5 سے 3 ماہ تک آپ کو انتظار کرنا ہوگا۔ اس کے بعد آپ کو کتابیں ارسال کر دی جائیں گی اور آپ کا تعلیمی سفر شروع ہو جائے گا۔ ایسے طلبہ جو یونیورسٹی میں داخلہ حاصل کر چکے ہیں، جن کو جاری یا کنٹینیوئنگ اسٹوڈنٹ بھی کہا جاتا ہے، یونیورسٹی داخلہ فارم ان کے دیے گئے ایڈریس پر ارسال کرتی ہے۔ اس کے علاوہ تمام جاری طلبہ اپنا داخلہ فارم ویب سائٹ سے بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کا طریقہ کار بہت آسان ہے۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی ویب سائٹ www.aiou.edu.pk ایڈریس بار میں لکھیں گے۔ یونیورسٹی کا مین پیج آپ کی اسکرین پر نمودار ہوگا۔ آپ ڈاؤن لوڈ آئیکن کو کلک کریں گے۔ اس کے بعد آپ ایڈمیشن فارم کنٹینیوئنگ کے آئیکن پر کلک کریں گے۔ اب کمپیوٹر آپ کو رول نمبر داخل کرنے کا کہے گا۔ آپ اپنا رول نمبر داخل کریں گے۔ اگلے صفحے کو ضرور پڑھیے، کیونکہ اس پیج پر فارم پرنٹ کرنے کی ہدایات دی گئی ہیں۔ اب آپ پرنٹ کنٹینیوئنگ ایڈمیشن فارم پر کلک کریں گے۔ اس طرح آپ کا فارم آپ کے نام کے ساتھ اسکرین پر ظاہر ہوگا۔ اب اس فارم کو پرنٹ کیجئے اور فل کرنے کے بعد جمع کروا دیجئے۔ اگر آپ کو کسی وجہ سے فارم نہیں مل سکا یا آپ کے پاس انٹرنیٹ سے پرنٹ کی سہولت موجود نہیں ہے، تو آپ ایف اے یا بی اے کے پروسپیکٹس کو حاصل کر کے اس میں موجود فارم کو جاری فارم کے طور پر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی ملک بھر میں پھیلے اپنے وسیع نیٹ ورک کے ذریعے معیاری تعلیم سب کے لیے کے عزم کے ساتھ اپنا کردار بخوبی نبھا رہی ہے۔ ملک کو تعلیم کی روشنی سے منور کرنے کے لیے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کا حصہ بنیے۔